آئیے حضرات میں مشکور و ممنون جناب نجف صاحب اترولوی تشریف لا رہے ہیں آپ کے روبرو جناب نجف اترول میں ہاں میں حاضر نعرہ حیدری میں حاضر کر رہا ہوں بے پناہ مشکور ہوں لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین رسول والے محمد بے پناہ ممنون ہوں مشکور ہوں عالی جناب مولانا صاحب کی محبتوں کا میں کسی قابل نہیں ہوں میں اپنی بخت پہچانتا ہوں اور یہ ہاں آپ حضرات کی سماعتوں پر مجھے پورا اعتبار عرض کر رہا ہوں پہلے آپ کے حکم پورا کر دوں اجازت ہے سرکار آپ کے مطلب میں پھر پڑھ رہا ہوں کہ سرے نیزہ سرے شبیر سے اعلان ہوتا ہے سرے نیزہ سرے شبیر سے اعلان ہوتا ہے یہاں قرآن وہ پڑھتا ہے جو قرآن ہوتا ہے یہاں قرآن وہ پڑھتا ہے جو قرآن ہوتا ہے تیرے حملے سے دریا اس طرح ویران ہوتا ہے کہ جیسے شب کے سناٹے میں قبرستان ہوتا ہے کہ جیسے شب کے سناٹے میں قبرستان ہوتا ہے بہرحال اب سلسلے کو میں جھوڑ دیتا ہوں سلامی دے رہا ہوں بابل بھائی کی بارگاہ میں ممدو کی بارگاہ میں بھی حاضری دوں گا کہ توڑنے کے لیے دریا کا بھرم آئے ہیں اللہ پیاسوں کے قدم آئے ہیں اے علمدار جری تیری سخاوت کو سلام اے علمدار جری تیری سخاوت کو سلام ہم غریبوں کے بھی ہاتھوں بھرم آئے ہیں توڑنے کے لیے دریا
دشت بے آب میں پیاسوں کے قدم آئے ہیں، اے علمدار جری تیری سخاوت کو سلام، ہم غریبوں کی بھی ہاتھوں میں علم آئے ہیں، ہم غریبوں کی بھی ہاتھوں میں علم آئے ہیں، ہم غریبوں کے بھی ہاتھوں میں علم آئے ہیں۔ یہاں سے سماعت میں عرض کر رہا ہوں کہ ہم غریبوں کے بھی ہاتھوں میں علم آئے ہیں، ایک تشن لب نے معجزہ ایسا دکھا دیا، ایک تشن لب نے معجزہ ایسا دکھا دیا، پانی کو اس کے شہر میں پانی پلا دیا۔ شہزادہ کی بارگاہ، شہزادے کی بارگاہ سے پہنچنے ہیں، لہٰذا شیر کا سارا مطلب کا سارا لیا۔ ایک تشنہ لب نے معجزہ ایسا دکھا دیا۔ اس کے بعد جو اشعار پڑھیں گے وہ عموماً آپ حضرات کی سماعت کے سامنے حاضر کریں گے، اس کی عدالت میں حاضر کریں گے۔ عرض کر رہا ہوں کہ ایک تشنہ لب نے معجزہ ایسا دکھا دیا، پانی کو اس کے شہر میں پانی پلا دیا۔ آپ شیر حاضر کر رہا ہوں کہ عباس کے قبلہ، عباس کے جلال کے ہمراہ صبر ہے، عباس کے جلال کے ہمراہ صبر ہے، دریا کے دو کناروں کو شہ نے ملا دیا۔ عباس کے جلال کے ہمراہ صبر ہے، دریا کے دو کناروں کو شہ نے ملا دیا، تو حر کا نصیب دیکھ لیں سارے ادب نواز، حر کا نصیب دیکھ لیں سارے ادب نواز، ایک مرثیے کو شہ نے قصیدہ بنا دیا۔ حر کا نصیب دیکھ لیں، حر کا نصیب دیکھ لیں۔ اسے سمجھو سمجھو، ہاں بھائی آپ حضرات موجود ہیں تو لہٰذا شعر حاضر کرنے پڑیں گے۔ حر کا نصیب دیکھ لے سارے ادب نواز، ذکی ماما آپ کی بارگاہ میں بنظر استعاذہ کر رہا ہوں کہ حر کا نصیب دیکھ لے سارے ادب نواز، ایک مرثیے کو شہ نے قصیدہ بنا دیا، تو خیبر کی داستان سنا کر رباب نے، خیبر کی داستان سنا کر رباب نے ازغر کو چھ مہینے میں حیدر بنا دیا۔ اصغر کو چھ مہینے میں حیدر بنا دیا، اصغر کو چھ مہینے میں حیدر بنا دیا۔ چونکہ چھوٹے شہزادے کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے ہیں، پھر سے جشنی انہی کا ہے اور شہزادی سکینہ کا ہے، تو کبھی کبھی ہو جاتا ہے کہ مطلع ہو جاتا ہے، اس کے بعد شعر نہیں ہوتے ہیں مغرب بھائی، تو ایک مطلع ہی تانا ہے، لہذا حاضر کر رہے ہیں چھوٹے شہزادے کی بارگاہ میں، شاید کسی قابل ہو، حاضر کر رہا ہوں کہ خیبر کی داستان سنا کر رباب نے اصغر کو چھ مہینے میں حیدر بنا دیا۔ مطلب سماعت فرمائے چھوٹے شہزادہ کی بارگاہ میں کہ فطرت انسان میں رونا جہاں دستور ہے، فطرت انسان میں رونا جہاں دستور ہے، مسکرانے کے لیے اصغر وہاں مشہور ہے۔
حسن زمان حسن زمان فطرت انسان میں رونا جہاں دستور ہے، مسکرانے کے لیے اصغر وہاں مشہور ہے. اب میں متحرک اشعار حاضر کر دے رہا ہوں. سرکار غالباً آپ ہی کی شبداری کا ایک مصرع، انجمن کا مصرع دیا گیا تھا قیامت تک ردیف تھی، اسی میں ایک مطلب اور دو یا تین اشعار آپ حضرت اجازت دیں گے. ایک بار سلوات کا سہارا دیں بس. ہاں قبل اس کے ایک مطلب اور ایک شعر اور چھوٹے شہزادے کی بارگاہ میں سماعت ہو جائے. ہاں ٹھیک ہے میں پڑھ دے رہا ہوں. ایک بار اور سلوات کا سہارا دیں حضرات، کیونکہ آپ حضرات شعر سماعت فرما رہے ہیں لہٰذا میں بنظر اصلاح حاضر کر رہا ہوں آپ حضرات کی بارگاہ میں. یہی مطلب دیکھیں چھوٹے شہزادے کی ہے، اس کے بعد شعر میں شاید کوئی رعایت ہو. خامشی ظلم کی زباں پر ہے، خامشی ظلم کی زباں پر ہے، بے زبانی خطیب اکبر ہے. خامشی ظلم کی زباں پر ہے، بے زبانی خطیب اکبر ہے، رن میں بے شیر سامنے لشکر. اب مصرع دے رہا ہوں، رن میں بے شیر سامنے لشکر ایک دو لاکھ کے برابر ہے، ایک دو لاکھ کے برابر ہے. رن میں بے شیر سامنے اصغر سامنے لشکر ایک دو لاکھ کے برابر ہے، ایک دو لاکھ کے برابر ہے. عرض کر رہا ہوں کہ سجایا جائے گا شہ کا عزا خانہ قیامت تک. مطلب بڑا مطلب ہے کہ سجایا جائے گا شہ کا عزا خانہ قیامت تک، حسین ابن علی کا تذکرہ ہوگا قیامت تک. اب یہاں سے شیر سماعت فرمائیں حضرات، اس کے زحمت تمام کی. سجایا جائے گا شہ کا عزا خانہ قیامت تک، حسین ابن علی کا تذکرہ ہوگا قیامت تک. یہ ممکن ہی نہیں ہے تازیے پر دھوپ آ جائے، یہ ممکن ہی نہیں ہے تازیے پر دھوپ آ جائے، رہے گا پرچم عباس کا سایہ قیامت تک. یہ اس کے بعد دو اشعار حاضر کر رہا ہوں شاید کسی قابل لو. یہ ممکن ہی نہیں ہے تازیے پر دھوپ آ جائے، رہے گا پرچم عباس کا سایہ قیامت تک. سے حاضر کر رہا ہوں کہ فقط ایک رات کی مہلت یہاں پر حر بناتی ہے، فقط ایک رات کی مہلت یہاں پر حر بناتی ہے. ذرا سوچو ہمارے پاس ہے وقفہ قیامت تک. فقط ایک رات کی مہلت یہاں پر حر بناتی ہے، فقط ایک رات کی مہلت یہاں پر حر بناتی ہے. ذرا سوچو ہمارے پاس ہے وقفہ قیامت تک. مولا عباس کی بارگاہ میں سلامی دے رہا ہوں. دوسرا مصرع فضائل کا ہے کہ اگر عباس کے ہوتے رضا زینب کی چھن جاتی. فضائل کا مصرع دے رہا ہوں کہ اگر عباس کے ہوتے رضا زینب کی چھن جاتی، قیامت ہی قیامت دیکھتی دنیا قیامت تک. قیامت ہی قیامت دیکھتی دنیا قیامت تک، قیامت ہی قیامت دیکھتی
دنیا قیامت تک آخر کلام جو کہ حکم ہے میرے لیے حاضر کر رہا ہوں. زحمت تمام اس کے بعد مطلع کا مصرع ثانی بطور حاضر کر رہا ہوں. عرض کر رہا ہوں ایک مطلع دو اشعار زحمت تمام کی. نوک سنا کے عرش پا یا رب حسین ہیں, نوک سنا کے عرش پا یا رب حسین ہیں, اسلام تیرا آج سے مذہب حسین ہے. نوک سنا کے عرش پا یا رب حسین ہیں, اسلام تیرا آج سے مذہب حسین ہے. تو یہ دیکھیں کہ سارے پیغمبروں کے سفر ختم ہو گئے. آخری شعر منزل دے رہا ہوں. سارے پیغمبروں کے سفر ختم ہو گئے, نوک سنا کا محو سفر اب حسین ہے. آماد ہو جائیے آخری شعر کے لیے کہ نوک سنا کا محو سفر سارے پیغمبروں کے نوک سنا کے عرش پا یا رب حسین ہے, اسلام تیرا آج سے مذہب حسین ہے. سارے پیغمبروں کے سفر ختم ہو چکے, ختم ہو گئے. سارے پیغمبروں کے سفر ختم ہو گئے, نوک سنا کے عرش پا یا رب حسین ہے. ہم یہ لغوی اور تاریخی بات سے دیکھیں شاید قابل مصرع کہ آدم سے لے کے حضرت ختمی ماں تک, آدم سے لے کے حضرت ختمی ماں تک ہر دور میں حسین کا مطلب حسین ہے. وہ جتنی دیر بھی بھرتا رہے, اپنا مشکیزہ وہ جتنی دیر بھی بھرتا رہے, حکم ہے عباس کا ساحل پہ سناٹا رہے. اپنا مشکیزہ وہ جتنی دیر بھی بھرتا رہے, حکم ہے عباس کا ساحل پر سناٹا رہے. تو سامنے شبیر کے عباس بیٹھے ہی نہیں, اس لیے پرچم اٹھے اور تازیہ رکھا رہے. سامنے شبیر کے عباس بیٹھے ہی نہیں, اس لیے پرچم اٹھے اور تازیہ رکھا رہے. آخر کلام میں حاضر کر رہا ہوں, یہ بھی مطلب حکم ہے کہ روز عباس کی درگاہ میں ہم جاتے ہیں, روز عباس کی درگاہ میں ہم جاتے ہیں, پھر بھی محسوس یہی ہوتا ہے کم جاتے ہیں, پھر بھی محسوس یہی ہوتا ہے. چلیے اس میں آج ایک نیا شعر سنا دیتا ہوں, تشریف فرمائے اس بات سمجھیے.
फिर भी महसूस यही होता है, कम जाते हैं कि संगे अस्वत को गले अपने लगाए काबा। ये शेर उमन पढ़ा रही मैंने। संगे अस्वत को गले अपने लगाए काबा, जौन से मिलने गले चाहे। संगे अस्वत को गले अपने लगाए काबा, जौन से मिलने गले शाहे उमम जाते हैं, जैसे एक भाई किसी भाई से मिलने जाए, यूं अज़ा खाने सरवर में अलम जाते हैं। जैसे एक भाई किसी, आप हजरात के बारहा सुने हुए अशारे लिहाजा में आयत कर रहा हूं बहरहाल, कि जैसे एक भाई किसी भाई से मिलने जाए, न्यू वजा खाने सरवर में, जैसे एक भाई किसी भाई से मिलने जाए, न्यू वजा खाने सरवर में अलम जाते हैं, सिर्फ बर्फीली हवाओं में नहीं जमता लहू, सिर्फ बर्फीली हवाओं में नहीं जमता लहू, खून पास की है से भी जम जाए। खून पास की है से भी जम जाते हैं। ये जनाब नजफ उतरा।